बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कैसर अली ख़ान एक बार फिर आपसे मुखातिब हूँ। शुरू करता हूँ उस अल्लाह के नाम से जो सबको समझ अता करने वाला है। आज पेट्रोलियम की मसनूआत में जो इजाफा हुआ है उनके हवाले से थोड़े आपसे कुछ शेयर करना था। पिछले जितने भी हुकूमतें आई है जब से पाकिस्तान हमारा मुल्क आज़ाद हुआ है, तकरीबन किसी भी हुकूमत ने एक ही जगह पे 20, 30 या 24 रुपये इतना इजाफा किसी हुकूमत ने नहीं किया। लेकिन जब से नालायक ये इम्पोर्टेड हुकूमत आई है, इन्होंने तो आवाम का जीना हराम कर दिया है। और जैसे जैसे आगे जा रहे हैं और मुल्क पे हमारे गरीब आवाम पे पेट्रोलियम बम के भी डीजल बम मुख्तलिफ बम गिराते रहते हैं। यानी पूरी कौम को इन्होंने यरगमाल बना रखा है। ये आपके कैसे एक्सपीरियंस है, कैसे तजर्बा है कि पिछले कई सालों से आप यही कह रहे हैं कि हम में तजर्बा है, हम पुराने पाकिस्तान में लेकर जाएंगे, पुराने पाकिस्तान अच्छा था, नया पाकिस्तान ठीक नहीं था। आप ये बताइए, अगर पुराना पाकिस्तान अच्छा था तो आप आज जो आप कुछ कर रहे हैं आज, क्या वो सब ठीक है? पुराने पाकिस्तान में तो ये सब कुछ चल रहा था, चलो ठीक था, लोगों को इस चीज़ की कोई खबर ही नहीं थी, लोग जानते नहीं थे। ये तो दुआ करे खान साहब को कि इन्होंने हमारे आवाम को, हमारे 22 करोड़ आवाम को उन्होंने शऊर दिया, उनको अवेयरनेस दी, आगाही दी उनको कि हमारे मुल्क में क्या चल रहा है। आपकी इस इम्पोर्टेड हुकूमत की असलियत बता दी उन्होंने लोगों को। तो पहले ऐसा चल रहा था, वो तो ठीक था, चलो आवाम को कुछ पता नहीं चल रहा था, आप जैसे जो कुछ भी कर रहे थे अपनी मर्जी से, कुछ मसला नहीं था। लेकिन अब आवाम जाग चुके हैं, एक एक चीज़ नोट कर रही है। और जिस तरह आप लोगों ने इस मुल्क को यरगमाल बना रखा है, सब लोगों ने, सब आवाम ने आपको अच्छी तरह से पहचाना है। और इस गरीब आवाम पे इतने महंगाई का जो तूफान अभी अकेले कुछ चंद हफ्तों में आने वाला है, उसके बाद आपको पता चल जाएगा कि आवाम का आपके साथ कितना प्यार है, कितना मोहब्बत है, आपके साथ कितने आवाम आपको कितना सपोर्ट करते हैं इस इम्पोर्टेड हुकूमत को। ये तो इंशाल्लाह आपको चंद दिनों बाद पता चल जाएगा। लेकिन एक और चीज़, आपने पाकिस्तान को, इस मुल्क को क्या समझ रखा है? ये मुल्क आपका है। आप जैसे एक ग्रोह, एक माफिया होती हैं, वो एक इलाके पर काबिज होती है। आपने इस मुल्क को इसी तरह से इस मुल्क पर कब्जा किया हुआ है। ये आप लोगों का नहीं है, ये जान ले, ये 22 करोड़ का अवाम है, अवाम की 22 करोड़ अवाम का मुल्क है। तो हम इस तरह से आपको ये मुल्क लूटने नहीं देंगे। ये अवाम इंशाल्लाह जाग जाएगी। इमरान खान की क़यादत में इंशाल्लाह हमने फिर आपके खिलाफ खड़ा होना है, इस मुल्क को बचाना है आपसे, जिस तरह से आप इस मुल्क को आप लोगों ने यरगमाल बना रखा है। इसकी एक वाज़िह मिसाल ये है, कल जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की हलीम आदिल शेख ने, पीटीआई का जो रहनुमा है सिंध असम्बली का MPA है, तो उन्होंने कल एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है कि उन्होंने कहा है कि मेरी जान को ख़तरा है। वो आपको बताता चलो, पीटीआई का एक बहुत सरगर्म कारकुन है, पीटीआई के लिए उन्होंने बहुत कुर्बानी दी है। और हाल ही में ये जो मौलाना शेरानी, ये पीटीआई के साथ मुत्तहिद हो गए। मतलब पीटीआई का और अख्तर शेरानी, अहमद खान शेरानी का जो नाम है, ये मौलाना साहब, इनके साथ और भी उलमा थे पीटीआई के साथ, इन्होंने इत्तेहाद किया। तो इसमें हलीम आदिल शेख का बहुत बड़ा हाथ था। और वैसे भी सिंध में हलीम आदिल शेख बहुत बड़े सरगर्म कारकुन हैं पीटीआई के लिए, और इस मुल्क के लिए, आवाम के लिए और सिंध के लिए उन्होंने बड़ी कुर्बानियाँ दी हैं और कर भी रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं कि कुछ आवाम के लिए कुछ सहूलत, कुछ रिलीफ दे। तो उन्होंने कल प्रेस कॉन्फ्रेंस की है कि जरदारी दयाल भुट्टो और मुराद अली शाह मुझे कत्ल करने की साजिश बना रहे हैं। फिर उन्होंने ये भी बताया, इस माफिया के खिलाफ उन्होंने ये बताया कि माफिया मेरे साथ क्या करने वाली है। उन्होंने बताया कि ये मुझे पहले जेल में बंद करेंगे, हम मुझे जेल में डलवाएंगे, उसके बाद मुझे जेल में किसी गुंडागर से या कुछ और इस तरह से कुछ बना के मुझे कत्ल कर देंगे। लेकिन किस तरह से भी हुई, इन्होंने मुझे कत्ल कर देना है।
اس سے آپ پتہ لگا سکتے ہیں، اس سے آپ کو پتہ چل جائے گا کہ یہ اس ملک کو انہوں نے کیا سمجھ رکھا ہے، یہ اس کو اپنا پتہ نہیں کیا سمجھتے ہیں، لیکن چلو ہر ایک نے ہر اپنے اعمال کا حساب دینا ہے، ایک دن آئے گا یہ بھی حساب دیں گے، ان کا بھی حساب لیا جائے گا انشاءاللہ۔ ایک اور چیز جو سب سے ضروری چیز میں آج آپ سے ڈسکس کرنا چاہ رہا تھا کہ خان صاحب نے اس ملک کے لیے کیا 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 ہے۔ سب سے پہلے تو خان صاحب نے اپنے ایک بہت بڑے قریبی دوست جو 2011 میں جو خان صاحب نے لانگ مارچ کیا تھا، اسلام آباد میں دھرنا کیا تھا، اس میں انہوں نے انتہائی کلیدی کردار ادا کیا۔ خان صاحب کو فائنانشلی سپورٹ کیا، ویسے بھی سپورٹ کیا، اور ان کے مطلب خان صاحب کے انتہائی قریب رائٹ ہینڈ تھے، اور بڑا سپورٹ کیا ہر جگہ پہ خان صاحب کو، جب بلکہ حکومت میں آنے کے لیے بھی انہوں نے خان صاحب کے ساتھ بہت تگ و دو کی، بہت محنت کی خان صاحب کے ساتھ۔ لیکن آپ اس چیز سے اندازہ لگا لیں کہ خان صاحب کس طرح اس سے الگ ہو گئے اور کس وجہ سے الگ ہو گئے۔ اس بھی شوگر کا جو کیس تھا وہ آ گیا کہ انہوں نے شوگر کے جو کیس ہیں، انہوں نے کچھ مطلب کرپشن کی کچھ الزامات لگے کہ انہوں نے ٹھیک نہیں کیا ہے، انہوں نے یہ کرپشن کی، جو شوگر میل وغیرہ میں چوری کا الزام لگ گیا کچھ وغیرہ اس طرح سے۔ تو خان صاحب کے اتنے قریبی دوست جس کی وجہ سے خان صاحب کی حکومت بنی پنجاب میں اور وفاق میں، اب سب کو پتہ ہے کہ ہیلی کاپٹر چلا اور سب کچھ پھر خان صاحب کا حکومت بن گیا۔ تو وہی دوست خان صاحب سے کیا ہو گیا، جدا ہو گیا۔ کس وجہ سے؟ صرف اس کا ایک ہی وجہ تھا، خان صاحب نے صاف صاف بتا دیا تھا حکومت میں آنے سے پہلے، حکومت میں آنے کے بعد، کہ ہم نے کسی کے ساتھ مصالحت نہیں کرنی، اس ملک کو ہم نے ان لٹیروں سے، ان چوروں سے بچانا ہے۔ پھر کیسے ہو سکتا ہے کہ خان صاحب کے اپنے دوست چور ہوں اور وہ اپنے قریبی دوستوں میں اپنے چوروں کو ساتھ رکھے؟ تو یہ ناممکن تھا، یہ چیز ناممکن تھی، کیونکہ خان صاحب نے پورے ملک کو ٹھیک کرنا تھا، وہ اس ارادے سے نکلا ہے کہ میں نے اس ملک کو ٹھیک کرنا ہے، ان چوروں سے، ان لٹیروں، ان کرپٹ لوگوں سے اس ملک کو نجات دلانا ہے۔ پھر کیسے یہ ممکن تھا کہ خان صاحب ان کو اجازت دے دے، کہ آپ اپنے دوست کو بھی اجازت دے دے کہ آپ خیر کریں اور باقی کو ہم نے چھوڑنا نہیں۔ خان صاحب نے ایسا نہیں کیا، انتہائی قریبی دوست تھا، خان صاحب نے ان کو چھوڑا۔ کس چیز کے لیے؟ اس ملک کے لیے، اس 22 کروڑ عوام کے لیے، ہمارے غریب عوام کے لیے انہوں نے ایسا کیا۔ تو خان صاحب کی ایک یہ بہت اچھی جو مجھے بات پسند آئی خان صاحب کی، ایک یہ تھی کہ انہوں نے اس ملک کی خاطر اپنی حکومت بھی قربان کی، اپنے اس عوام کی خاطر، اس غریب عوام کی خاطر اپنی حکومت قربان کی، لیکن اپنے ملک کی خودداری، اپنے غریب عوام پہ بات نہیں کی، ان پہ انہوں نے کمپرومائز نہیں کیا۔ عوام ان کے ساتھ کھڑی رہی اور وہ عوام کے ساتھ کھڑا رہا۔ پھر جس رات کو اس کی خان صاحب کی حکومت گرائی گئی، صرف ایک ٹویٹ پر، جو خان صاحب نے ایک ٹویٹ کیا، پھر کس طرح سے عوام اس کے ساتھ کھڑی ہوئی، یہ اس کا ثبوت ہے کہ خان صاحب نے اس پاکستان سے کتنا محبت کیا ہے اور کر رہے ہیں، اور تھا شروع سے۔ اور یہ عوام جو اب خان صاحب کس طرح سپورٹ کر رہے ہیں، یہ بھی سب کے سامنے ایک ٹویٹ پہ پوری دنیا میں جتنے خان صاحب کے سپورٹر تھے سارے نکل آئے، سڑکوں پر نکل آئے، رات کو نکل آئے، انہوں نے گرمی سردی کچھ نہیں دیکھا، 2011 سے لے کر خان صاحب کے ساتھ اس عوام نے بہت بڑی قربانی دی۔ پھر خان صاحب کیسے اس ملک کے ساتھ ایسے کچھ غلط کرے یا غلط کرنے دے کہ اس عوام کے ساتھ غداری ہو؟ تو خان صاحب نے بہت بڑی قربانی دی، اپنی قریبی دوستوں کو انہوں نے اجازت نہیں دی کہ اس ملک کے ساتھ کچھ غلط کرے۔ پھر وہ ایک ایسی حکومت کو، ایسے لوگوں کو جو سالوں سے، کئی سالوں سے اس ملک کو لوٹ رہے ہیں، ان کو اجازت دے کہ آپ آئیے اور ہمارے ملک لوٹ، یہ کیسے ممکن ہے؟ یہ ممکن ہی نہیں۔ خان صاحب آج کل جو عوام اتنی ان کے ساتھ کھڑی ہیں، اس کی صرف ایک ہی وجہ ہے کہ خان صاحب نہ خود کھانے دیتے ہیں،
نہ خود کھاتے ہیں اور نہ دوسروں کو کھانے دیتے ہیں۔ تو خان صاحب نے ان لوگوں کے خلاف جہاد شروع کیا ہے۔ اللہ کرے کامیاب ہوں۔ اس ملک کی خاطر جو کچھ کر رہا ہے وہ ہمارے عوام کے لیے جو کر رہا ہے، ہمارے ملک کے لیے جو کر رہا ہے، ہمارے آنے والی نسلوں کے لیے جو کر رہا ہے، دعا ہے کہ وہ اس میں کامیاب ہو اور ہمارا ملک ٹھیک ہو۔ اپنے دعاؤں میں اس ملک کو، ہمارے پاک فوج کو اور سارے مسلمانوں کو ضرور یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔